زبور 84 اے لشکروں کے خداوند تیرے مسکن کیا ہی دلکش ہیں میری جان خداوند کی بارگاہوں کی مشتاق ہے بلکہ گداز ہو چلی میرا دل اور میرا جسم زندہ خدا کے لیے خوشی سے للکارتے ہیں اے لشکروں کے خداوند اے میرے بادشاہ اور میرے خدا تیرے مذہبوں کے پاس گوریا نے اپنا آشیانہ اور ابابیل نے اپنے لیے گھونسلہ بنا لیا جہاں وہ اپنے بچوں کو رکھے مبارک ہیں وہ جو تیرے گھر میں رہتے ہیں وہ صدا تیری تعریف کریں گے مبارک ہے وہ آدمی جس کی قوت تجھ سے ہے جس کے دل میں سیون کی شاہراہیں ہیں وہ وادی بکا سے گزر کر اسے چشموں کی جگہ بنا لیتے ہیں بلکہ پہلی بارش اسے برکتوں سے معمور کر دیتی ہے وہ طاقت پر طاقت پاتے ہیں ان میں سے ہر ایک سیون میں خدا کے حضور حاضر ہوتا ہے اے خداوند لشکروں کے خدا میری دعا سن اے یعقوب کے خدا کان لگا اے خدا اے ہماری سپر دیکھ اور اپنے ممسو کے چہرہ پر نظر کر کیونکہ تیری بارگاہوں میں ایک دن ہزار سے بہتر ہے میں اپنے خدا کے گھر کا دربان ہونا شرارت کے خیموں میں بسنے سے زیادہ پسند کروں گا کیونکہ خداوند خدا آفتاب اور سپر ہے خداوند فضل اور جلال بخشے گا وہ راست رو سے کوئی نعمت باز نہ رکھے گا اے لشکروں کے خداوند مبارک ہے وہ آدمی جس کا توکل تجھ پر ہے